بسم اللہ الرحمن الرحیم. جمعہ کا خطبہ سننا انتہائی اہم اور ضروری ہے. اگر جمعہ کا خطبہ شروع ہو جائے تو اب آپ نے سنتیں ادا نہیں فرمانی بلکہ انتظار کرنا ہے. فرض نماز کے بعد، جمعہ کے دو فرائض کے بعد، پہلے بعد والی چار سنتیں، پھر بعد والی دو سنتیں، اور پھر آخر میں پہلے والی چار سنتیں ادا کرنی ہیں، پھر دو نفل پڑھنے ہیں. باقی رہا خطبہ کے اندر اگر درود شریف کی آیت مبارکہ تلاوت ہو تو دل میں درود شریف پڑھنا ہے، زبان سے نہیں پڑھنا. اور اس میں گرامی حبیب کبریا آ جائے تو انگوٹھے بھی نہیں چومنے، اور صلات بھی دل میں پڑھنی ہے تاکہ جمعہ کے خطبہ کا ادب رہے. اور جمعہ کے خطبہ کو جو سماعت کرنا ضروری ہے اس میں کوئی خلل واقع نہ ہو، تو اس بات پر توجہ رکھیں.